سید خلیل حسین، ایٹ کلاس تک پڑھا میں اور کاروبار کرتا ہوں، روز 4-5 روپے میں ملتی، 10 روپے میں بیچتا ہوں، 10 روپے میں بیچتا ہوں، 10-10 روپے کا ہے، روز کے 700-800 روپے کما لیتا ہوں ڈیلی. ہاں لے لو خالہ، لے لو نواسی کو، پوتری کو لے لو جی، ارے لے لو. ہاں میڈم 10-10 روپیز گفٹ کرنے کے واسطے بھی لے سکتے میڈم، لے لو. ہاں میڈم لے لو، کور میں بھی پیک کر کے دیتے تو کسی کو گفٹ کر دے سکتے، چھوٹی بچی کو برتھ ڈے میں. لے لو میڈم 10-10 روپیز کا ہے یہ، لے لو 10 کا 3 روپیز لے لو، یہ لے لو ایپل کا لے لو، بھوک لگی اسٹمپ پہ کھا لے سکتے، لے لو. لے لو میڈم 10 روپیز کا ہے، زیادہ نہیں سوچنا، 10 روپیز ہے اونلی، 10 روپیز. پیسے لگ کو دیو، نوٹ آن دیو، دو گھٹ چائے پیتے بوریاں لے لو، ایک مہینہ پہن کے خوش ہو جاؤ. کاغیر سے پہن لو، اچھے رہتے تو اسٹار لے لو، تاروں کو دیکھتے کان میں دیکھ لو، تارے دکھ جاتے، لے لو 10 روپے کا ہے خالی. ہارٹ شیپ لے لو، دل یاد رکھ لو، لور کو دل میں یاد کر لو، 10-10 روپے کا ہے. کانٹا نہیں سو گلاب کا پھول نہیں رہتا، پریشانی نہیں سو زندگی نہیں رہتی.